दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। आज मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। सदर और वज़ीर आज़म ने ईद उल फितर के मौके पर अपने पैगामात में गज़ा और मकबूजा कश्मीर के मज़लूम मुसलमानों से इजहार यकजहती किया है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि हुकूमत अपने अखराजात में कमी और टैक्स के दायरा कार में तोसी के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम कर रही है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में आज काबिज़ हुक्काम ने श्रीनगर की तारीखी जामे मस्जिद में ईद उल फितर की नमाज की अदायगी की इजाज़त नहीं दी। पाकिस्तान को जराइम की रोकथाम और फौजदारी इंसाफ के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन के लिए मुतफ़िक़ा तौर पर दोबारा मुंतखब कर लिया गया है। अमरीकी सदर ने गज़ा में जंग के बारे में इसराइली वज़ीर आज़म की सोच को एक गलती करार दिया है। और अब इन खबरों की तफसील। मुल्क भर में आज ईद उल फितर मजहबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। तमाम देहात, कस्बों और शहरों में खुले मकामात, मसाजिद और ईदगाहों में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। ईद के खुतबात में मुल्क की तरक्की और खुशहाली और भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन समेत मकबूजा मुसलमान इलाकों की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएँ की गईं। इस्लामाबाद में ईद का मरकज़ी इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ, जहाँ लोगों की बड़ी तादाद के अलावा आला सरकारी शख्सियात और मुख्तलिफ इस्लामी मुल्कों के सफ़ीरों ने भी नमाज ईद अदा की। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने नवाब शाह की एक मस्जिद में नमाज ईद अदा की। इस मौके पर सदर लोगों से भी मिले और उन्हें ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज बॉर्डर टाउन लाहौर में ईद की नमाज अदा की। उन्होंने इस मौके पर मुल्क की तरक्की और खुशहाली, अमन और उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद के लिए खुसूसी दुआ की। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने मुल्क को कायदे आज़म और अल्लामा इक़बाल के तसव्वुर के मुताबिक एक हकीकी इस्लामी फ़लाही ममलकत बनाने के अज़्म का इआदा किया। वज़ीर आज़म ने कौम पर जोर दिया कि वो इस मौके पर अपने कश्मीरी और फ़लस्तीनी भाइयों को याद रखे, जो भारत और इसराइल की गाज़िब क़ुव्वतों का पामर्दी और इस्तिक़ामत से मुकाबला कर रहे हैं। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टेलीफोन पर ईद की मुबारकबाद का तबादला किया। उन्होंने एक दूसरे के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। वज़ीर दाखिला सेनेटर मोहसिन नकवी ने आज लाहौर में नमाज ईद अदा की। उन्होंने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। उन्होंने कहा कि इस खुशी के मौके पर हमें मुआशरे के गरीब और ज़रूरतमंद तबके को भी याद रखना चाहिए। उन्होंने निहत्ते कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों पर जारी मज़ालिम की शदीद मज़म्मत की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के साथ ईद की नमाज नोडेरो लाड़काना में अदा की। उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो और दीगर की कब्रों पर फातह ख़ानी की और फूल चढ़ाए। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जमहूरियत और वतन अजीज़ के लिए शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो की अजीम कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि ईद उल फितर हमारे लिए खुशी का दिन है और मैं ये दिन अपने लोगों के साथ मनाना चाहता हूँ। सेनेट के नए मुंतखब चेयरमैन सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने ईद उल फितर के मौके पर फ़लस्तीनियों को याद रखने के अज़्म का इजहार किया है, जो इसराइल के वहशियाना मज़ालिम और दहशतगर्दी के सामने डट कर खड़े हैं और अपनी कीमती जानों के नजराने दे रहे हैं। उन्होंने आज मुल्तान में नमाज ईद की अदायगी के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि मुस्लिम लीग नून का इत्तेहादी होने के नाते हम मुल्क में मौशी इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि तमाम सियासी जमातों को मुल्क में मौशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमत के साथ मिलकर काम करना होगा। कराची में ईद का मरकज़ी इज्तिमा ओल्ड पोलो ग्राउंड में हुआ, जहाँ गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक के सफ़ीरों और दूसरी अहम शख्सियात के साथ नमाज ईद अदा की। गवर्नर ने ईद उल फितर के मौके पर पूरी कौम को मुबारकबाद दी। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली ने गवर्नर हाउस पेशावर, जबकि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने अपने आबाई शहर डेरा इस्माइल खान में ईद की नमाज अदा की। इस मौके पर अमन व सलामती, मुल्क की तरक्की और खुशहाली, उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और यकजहती और भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएँ की गईं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर के मौके पर अपने अलग अलग पैगामात में कौम पर जोर दिया है कि वो ईसार और कुर्बानी का मुज़ाहरा करते हुए मुआशरे के ज़रूरतमंद और मुस्तहिक़ अफराद को अपनी खुशियों में शरीक करे।
صدر آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں عید الفطر کے پرمسرت موقع پر پاکستانی قوم اور امت مسلمہ کو مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ عید الفطر معاشرے کے محروم طبقات کو خوشیوں میں شامل کرنے اور ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کا دن ہے۔ انہوں نے پاکستانی قوم کی طرف سے غزہ اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے مظلوم مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے عید الفطر کے پرمسرت موقع پر اپنے پیغام میں پوری امت مسلمہ اور ملک کے عوام کو دلی مبارکباد دی۔ شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ اس موقع پر ہمیں ان لوگوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے جنہوں نے ملک و قوم کی بقا کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ قوم کے عظیم فرزند ہماری طرف سے عزت اور احترام کے مستحق ہیں۔ وزیر اعظم بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے صوبے کے عوام کو عید الفطر کے پرمسرت موقع پر مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ ہمیں غریب اور ضرورت مند لوگوں کو بھی عید کی خوشیوں میں شریک کرنا چاہیے۔ پنجاب حکومت نے عید کی تعطیلات کے دوران صوبے بھر کے تاریخی مقامات کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ فیصلہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر کیا گیا ہے تاکہ عوام کو عید کے دنوں میں تفریح کے مواقع فراہم کیے جا سکیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر عطاء اللہ تعالی نے کہا ہے کہ ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہے۔ انہوں نے آج لاہور میں قومی اسمبلی کے اپنے حلقے 127 میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت اپنے اخراجات میں کمی اور ٹیکس کا دائرہ کار بڑھانے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ عالمی اداروں نے بھی موجودہ حکومت کی کارکردگی کی تعریف کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ مضبوط اور دیرینہ تعلقات چاہتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب ابتدائی طور پر پاکستان میں $5 ارب کی سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت سرکاری اور نجی شعبے کی شراکت داری پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ عطاء اللہ تعالی نے حلقے کے عوام کو ان کے مسائل جلد حل کرنے کا یقین دلایا۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے آج ٹاؤن شپ لاہور کے سوشل ویلفیئر کمپلیکس میں قائم چمن، عافیت اور دارالفلاح مراکز کا دورہ کیا۔ انہوں نے عید کا کیک کاٹا اور خصوصی بچوں میں تقسیم کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے معمر خواتین کو حج پر بھیجنے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت کی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارتی حکام کی جانب سے سری نگر میں نماز عید کے لیے تاریخی جامع مسجد اور عیدگاہ کی بندش کی شدید مذمت کی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارت کا یہ اقدام انتہائی شرانگیز اور مسلمانوں کے مذہبی معاملات میں کھلی مداخلت ہے۔ ادھر حریت کانفرنس کے غیر قانونی طور پر زیر حراست سربراہ مسرت عالم بٹ اور جماعت کے سینئر رہنما نعیم احمد خان نے عید الفطر کے موقع پر مقبوضہ جموں کشمیر اور دنیا بھر کے مسلمانوں کو مبارکباد دی۔ آج کشمیر میڈیا سروس کے مطابق انہوں نے عوام پر زور دیا کہ وہ غیر قانونی طور پر زیر حراست کشمیری رہنماؤں اور نوجوانوں کی رہائی کے لیے دعا کریں جنہیں بھارتی جیلوں میں مصائب اور مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری اور فلسطینی عوام قربانیوں کی بے مثال تاریخ رقم کر رہے ہیں اور ان کی یہ عظیم قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ پاکستان کو بچوں پر تشدد اور اسلحے کی غیر قانونی تجارت سمیت ہر قسم کے جرائم کی روک تھام کے لیے کام کرنے والے اقوام متحدہ کے ادارے کے لیے متفقہ طور پر دوبارہ منتخب کر لیا گیا ہے۔ جرائم کی روک تھام اور فوجداری انصاف کے بارے میں کمیشن کے لیے پاکستان کا انتخاب معاشی امور کے بارے میں عالمی ادارے کی اقتصادی اور سماجی کونسل کے اجلاس میں کیا گیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے غزہ میں جنگ کے بارے میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی سوچ کو ایک غلطی قرار دیا ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں اسرائیل پر غزہ میں جنگ بندی پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ 6 سے 8 ہفتے کے لیے غزہ میں خوراک اور ادویات کی مکمل فراہمی کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ جو بائیڈن نے کہا یہ بات باعث تشویش ہے کہ ایک امدادی تنظیم کی گاڑیوں پر شاہراہ پر ڈرون حملہ کیا گیا۔ ادھر آسٹریلی وزیر خارجہ پینی وانگ نے ایک تقریر میں اندیا دیا کہ ان کا ملک امن کی جانب پیش رفت کے لیے فلسطینی ریاست کو تسلیم کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری اس مسئلے کے 2 ریاستی حل کی راہ ہموار کرنے کے لیے اب فلسطینی ریاست کے قیام کے معاملے پر سنجیدگی سے غور کر رہی ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک جبکہ بالائی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ آج کا درجہ حرارت: اسلام آباد 30 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور کراچی 34، پشاور 32، کوئٹہ 26، گلگت 27۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ آج ملک بھر میں عید الفطر مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ صدر اور وزیر اعظم نے عید الفطر کے موقع پر اپنے پیغامات میں غزہ اور مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ حکومت اپنے اخراجات میں کمی اور ٹیکس کے دائرہ کار میں توسیع کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کر رہی ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں آج قابض حکام نے سری نگر کی تاریخی جامع مسجد میں عید الفطر کی نماز کی ادائیگی کی اجازت نہیں دی۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔